أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد صحيح بخاري باب كتاب المناقب حديث نمبر 3552 اردو ترجمہ ہم سے ابو نعیم نے بیان کیا کہا ہم سے زہیر نے بیان کیا ان سے ابو اسحاق نے بیان کیا کہ کسی نے برا رضی اللہ عنہ سے پوچھا کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ تلوار کی طرح لمبا پتلا تھا انہوں نے کہا نہیں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک چاند کی طرح گول اور خوبصورت تھا حدیث نمبر 3553 اردو ترجمہ ہم سے ابو اعلیٰ حسن بن منصور نے بیان کیا کہا ہم سے حجاج بن محمد العور نے مسیسہ شہر میں بیان کیا کہا ہم سے شعبہ نے بیان کیا ان سے حکم نے بیان کیا کہ میں نے ابو حذیفہ رضی اللہ عنہ سے سنا انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے وقت سفر کے ارادے سے نکلے بتہا نامی جگہ پر پہنچ کر آپ نے وضو کیا اور ظہر کی نماز 2 رکعت قصر پڑھی پھر عصر کی بھی 2 رکعت قصر پڑھی آپ کے سامنے ایک چھوٹا سا نیزہ بطور سترہ گڑا ہوا تھا اون نے اپنے والد سے اس روایت میں یہ زیادہ کیا ہے کہ ابو حذیفہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اس نیزے کے آگے سے آنے جانے والے آ رہے تھے پھر صحابہ آپ کے پاس آ گئے اور آپ کے مبارک ہاتھوں کو تھام کر اپنے چہروں پر پھیرنے لگے ابو حذیفہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ میں نے بھی آپ کے دست مبارک کو اپنے چہرے پر رکھا اس وقت وہ برف سے بھی زیادہ ٹھنڈا اور مشک سے بھی زیادہ خوشبودار تھا حدیث نمبر 3554 اردو ترجمہ ہم سے عبدان نے بیان کیا کہا ہم سے عبداللہ نے بیان کیا کہا ہم کو یونس نے خبر دی ان سے زہری نے بیان کیا کہا مجھ سے عبیداللہ بن عبداللہ نے بیان کیا اور ان سے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ سخی تھے اور رمضان میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جبرائیل علیہ السلام کی ملاقات ہوتی تو آپ کی سخاوت اور بھی بڑھ جایا کرتی تھی جبرائیل علیہ السلام رمضان کی ہر رات میں آپ سے ملاقات کے لیے تشریف لاتے اور آپ کے ساتھ قرآن مجید کا دور کرتے اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیر و بھلائی کے معاملے میں تیز چلنے والی ہوا سے بھی زیادہ سخی ہو جاتے تھے یہ تھی صحیح بخاری باب کتاب المناقب کی حدیث نمبر 3552 سے 3554 کا اردو ترجمہ جو ابھی آپ نے سماعت فرمایا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں حدیثوں کی صحیح سمجھ عطا فرما اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما آمین یا رب العالمین